बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ज़िल्लत और रसवाई, बेहयाई और ढटाई और इसके साथ ही जो निज़ाम इबरत है उसका भी एक मकाम कि इमरान खान जिन मौलाना फजलुर रहमान को मौलाना डीज़ल कहता था और उनकी इतनी ज़्यादा वो बेइज्जती और गालम गलोज करता था, बल्कि उसने अपना पूरा ब्रिगेड सोशल मीडिया वाला लगाया हुआ था कि मौलाना फजलुर रहमान पर क्या क्या इल्ज़ाम लगाने और कैसी कैसी गाली देनी है, और उन्होंने दी। उन्हीं मौलाना डीज़ल के पाँव पकड़ लिए हैं इमरान खान ने कि मुझे बचाओ, मुझे NRO दिलवाओ। और ये वाक़या सिर्फ़ एक दिन पहले सदर आरफ उल्वी की उस एक दर्द भरी इल्तिजा के बाद सामने आया, जिसमें उल्वी ने इमरान खान के लिए NRO देने की अपील मुस्लिम लीग नून से भी की और पीपल्स पार्टी से भी की। याद है ना आपको, उसने कहा था कि मौजूदा सियासी सूरत हाल में मुस्लिम लीग को ये चाहिए कि वो सबको साथ लेकर चले, तो सबको से मुराद इमरान खान था और इमरान खान को साथ लेकर चलो। और वैसे किसी ने इंटरव्यू करने वाले ने पूछा नहीं उल्वी से कि जब इमरान खान 3.5 साल तक हुकूमत करता रहा था तो उस ज़माने में उसने सबको साथ लेकर चलने की कौन सी पॉलिसी बनाई थी। क्या उल्वी चाहता है कि वैसी ही पॉलिसी नाफज की जाए इमरान खान के बारे में जैसी इमरान खान ने सबको, इमरान खान जब हुकूमत में था तो वो अगर किसी तरफ से तजवीज़ भी आती थी कि इन अपोजिशन लीडरों से आप बातचीत करें, उनको हुकूमती मामलात को आसान बनाने के लिए उनसे तावन ले, तो ये हिकारत और नफ़रत की इस चोटी पर पहुंचा हुआ था कि ये कहा करता था कि इस करप्ट टोले से बात करने से बेहतर है कि मैं मर जाऊं, मैं खुदकुशी कर लूं। सवाल ही पैदा नहीं होता, दुनिया इधर की इधर हो जाए, मैं इनसे मुज़ाकरात नहीं करूंगा। आज वही इमरान खान जेल के अंदर से मुज़ाकरात की अपीलें कर रहा है और सबको पैगामात भिजवा रहा है अपने वकीलों से कि खुदा के लिए मुझसे आकर कोई बात तो करो। ये PTI के 2 लीडरों असद कैसर और अली मोहम्मद खान, दोनों माशाल्लाह एक तितर एक बटेर, एक वो है जो चोरों का सरदार है, ख़ुद भी बहुत बड़ा चोर है वो असद कैसर, और दूसरा अली मोहम्मद खान जो दरूद पढ़कर झूठ बोलने का आदी है। और इन दोनों को उसने भेजा फजलुर रहमान के पास, वकीलों के ज़रिए पैगाम गया और फिर वो ये दोनों मौलाना फजलुर रहमान के पास गए, तो वहाँ जाकर क्या बातचीत की वो सब सामने आ गई है। अब PTI इसमें ये गुमराही फैला रही है कि मौलाना फजलुर रहमान ने हाँ कर दी है, हाँ नहीं की है। इन्होंने तजवीज़ पेश की है कि पीपल्स पार्टी, आप और हम मिलकर एक सियासी इत्तेहाद बनाते हैं और मुस्लिम लीग को भी कन्विंस करें कि वो हमसे मुज़ाकरात करे, और अगर वो मुज़ाकरात नहीं करते तो हम एक इत्तेहाद बना लेते हैं सियासी, ताकि एक मुश्तरका जद्दोजहद की जा सके लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए, यानी तमाम सियासी जमातों को एक जैसे मौके मिलने चाहिए। अब इसकी बुनियाद पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान के वो बयानात बने जिनमें उन्होंने इस तरह की बात की थी कि तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलना चाहिए, तो मौलाना फजलुर रहमान ने हाँ कर दी। लेकिन यहाँ आप देखिए कि इबरत का मुकाम है कि इनको मौलाना फजलुर रहमान के पाँव पकड़ते हुए ज़रा भी शर्म नहीं आई, ज़रा भी हया नहीं आई, कोई लाज नहीं आई। वो क्या ख्वाजा आसफ का फ़िक्रा है, शर्म होती है, हया होती है, कुछ इस तरह की कोई बात, तो वो इन पर फिट आती है। और फिर इससे ये भी ज़ाहिर हुआ कि इमरान खान जेल में किस तंगी के आलम में दिन काट रहा है। वो किस तरह दिन काट रहा है कि वो सारा दिन, वो जो कहानी बनाई गई थी ना कि किताबें पढ़ता है और उसने किताबें मंगा ली है, इब्न अरबी की किताबें मंगा ली हैं, इसको तो किताब पढ़ना ही नहीं आता है। ये तो आप वो रिपोर्ट आ गई है ना कि ये सारा दिन TV पर वो नेट के ज़रिए गैर मुल्की चैनल उन पर मुख्तलिफ़ किस्म की इंग्लिश फिल्में देखता रहता है और इसी हालत में वो फिर वो सो जाता है, खाना खाता है, फिल्में देखता है, सो जाता है, बस ये करता है। ये एक्सट्रीम एक पोजीशन होती है दिमाग की जिसमें आदमी कोई और काम कर नहीं सकता सिवाय ये कि TV की स्क्रीन पर नज़रें जमाए रहे। इससे वक्त जल्दी गुजर जाता है। जो जेल के अंदर का वक्त ज़ाहिर है ज़्यादा बहुत स्लो रफ्तार से चलता है, तो ये वक्त जल्दी से गुजर जाता है कि ये ख़ास नफसियाती कैफियत है। और इसका मुज़ाहरा आपने रमज़ानुल मुबारक के दौरान देखा होगा, जब बहुत से लोगों को रोज़ा लगता है तो वो TV पर फिल्म लगा लेते हैं। उस वक्त उनका दरअसल मकसद कोई तफरीह हासिल करना नहीं होता, दरअसल उनका मकसद ये होता है कि फ़िल्म में मगन हो जाएंगे तो जो 2-2.5 घंटे की फ़िल्म है, ये 2-2.5 घंटे तो हमें फ़ील ही नहीं होगा कि रोज़ा है। तो ये एक चीज़ होती है कि वक्त नहीं गुज़रता जेल में, और वक्त उनका गुज़रता है जेल में जिनके जहन की
तामीरी हालत अच्छी होती है, वो जेल में किताबें पढ़ते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, जो नेक लोग हैं वो इबादत भी करते हैं। लेकिन जो इस किस्म की चीज़ें होती हैं फिर वो जेल में माशाल्लाह उसको टीवी भी मिल गया, इंटरनेट भी मिल गया। इसके ज़माने में कितने लोगों को, कितने सियासी मुखालफों को टीवी और इंटरनेट की सहूलत दस्तयाब थी, अलग कमरा दस्तयाब था, देसी बकरा देसी मुर्गा दस्तयाब था, वर्जिश की मशीन दस्तयाब थी, ये सारी चीज़ें। अच्छा, अब ये जो हकीकत है, ये जो पीटीआई एक प्रोपेगेंडा कर रही है कि मौलाना फजलुर रहमान इत्तेहाद पर आमादा हो गए, तो ये झूठ है। ऐसा कोई सियासी इत्तेहाद नहीं बन रहा। हाँ, मुश्तरका मुतालबा एक उसकी तायीद वगैरह ज़ाहिर वो करेंगे, लेकिन इस इत्तेहाद से होगा क्या? जो पीटीआई या जो इमरान खान समझ रहा है वो नहीं होगा, वो होने का सवाल ही पैदा नहीं होता, उसका कोई इम्कान नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा, अगर हुआ तो, मुझे तो इसका इम्कान भी नज़र नहीं आता, लेकिन फ़र्ज़ कीजिए अगर कुछ हुआ तो वो ये होगा कि पीटीआई को बतौर पार्टी कुछ रियायत मिल जाएंगी और वो मशरूत रियायत होंगी, लेकिन पीटीआई से मुराद पीटीआई माइनस इमरान खान होगा। इमरान खान के लिए किसी रियायत की कोई गुंजाइश दूर दूर तक नहीं है। मैंने बहुत पहले एक मरतबा आपसे एक बात की थी कि इमरान खान मसला नहीं है जिसे हल किया जाए। मसला हल किया जाता है, चाहे वो मुज़ाकरात से हल किया जाए, चाहे वो उंगलियों के इस्तेमाल से हल किया जाए, चाहे वो किसी भी तरीके से इस्तेमाल किया जाए, मसले को हल किया जाता है। लेकिन इमरान खान मसला है ही नहीं, इमरान खान फितना है और फितने को हल नहीं किया जाता। फितने का हल करने की तरकीब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। फितना जो है वो मिटाया जाता है, वो ख़त्म किया जाता है, वो खुरचा जाता है। तो इमरान फितने के लिए इस सियासी अमल में, अगर मुझे तो ये अब सियासी अमल होता हुआ नज़र नहीं आता, जिस तरह अगर ये पीटीआई की ढंडोरा पीट रही है या ढंडोरा पीट कर ख़ुद को खुश करने की कोशिश कर रही है, ये मुझे होता हुआ नज़र नहीं आता। लेकिन अगर ये हो गया, यानी तीनों जमातों में एक इत्तेहाद की फ़ज़ा, बुनियादी मुतालबात पर कि भी मुश्तरका तौर पर मुतालबा करें, तो क्या होगा वो मैं बता रहा हूँ कि वो ये होगा कि पीटीआई के लिए कुछ रियायत और कुछ स्पेस निकल सकती है, कुछ शर्तों के साथ। शर्तों से मुराद आप समझते हैं कि कुछ उम्मीदवार, सियासी हलकों के उम्मीदवार जो तय पा गए हैं कि ये नाकाबिल कबूल है, वो नाकाबिल कबूल ही रहेंगे, क्योंकि वो फितने का हिस्सा समझे जाएंगे। वो फितने का ज़मीमा कह लीजिए, फितने का हाशिया कह लीजिए, उनके लिए गुंजाइश नहीं होगी। और जिनके बारे में ठोक बजाकर ये इत्मीनान हो जाएगा कि ये चलिए सियासी किरदार है, इनको रियायत मिल सकती है। मिसाल के तौर पर अगर शाह महमूद कुरैशी साइफ़र केस में इन्वॉल्व ना होता तो शाह महमूद कुरैशी के लिए रियायत का मौका मिल सकता था, वो अब ख़त्म हो गया क्योंकि वो साइफ़र में उसका मुलव्वस होना साबित हो गया। या फिर असद उमर जैसे लोगों के लिए कुछ रियायत मिल सकती है, क्योंकि वो 9 मई के वाक़यात में बराह रास्त मुलव्वस नहीं थे, या इसी तरह के कुछ और लोग। चुनांचे पीटीआई या इमरान खान या पीटीआई के कुछ लोग अगर ये समझते हैं कि इस सियासी इश्तराक से, सियासी इत्तेफाक राय से मौलाना फजलुर रहमान ने जो कह दिया है कि हाँ सबके लिए मसावी मौक़े पैदा होनी चाहिए, और वो वफाकी हुकूमत के ख़िलाफ़ भी कुछ तनकीदी बयानात दे रहे हैं, तो उस नतीजे में इससे ज़्यादा नहीं होगा, इससे ज़्यादा की गुंजाइश नहीं। यहाँ पीपल्स पार्टी क्यों परेशान है? पीपल्स पार्टी मौलाना फजलुर रहमान से भी बढ़कर हुकूमत पर तनकीद कर रही है, मुस्लिम लीग पर भी तनकीद कर रही है। उसकी वजह मालूम हो गई है। उसकी वजह ये है कि पीपल्स पार्टी को कहीं से ये रिपोर्ट मिली है या उस तक ये रिपोर्ट किसी ने पहुंचाई है बदनीयती की बुनियाद पर, जो कि गलत है। रिपोर्ट उस तक ये पहुंचाई गई है कि इलेक्शन में पीपल्स पार्टी से सिंध का सूबा छीन लिया जाएगा, और इस सिलसिले में एक वाक़यात की जो हो चुके और ऐसे वाक़यात जो होने हैं उनकी एक फ़हरिस्त भी पीपल्स पार्टी को दी गई है। उस फ़हरिस्त में क्या चीज़ें शामिल हैं? एक सर खुलासा उनका ये है कि एक ग्रैंड अलायंस बनेगा, जो मैं आपसे 1 साल पहले आपको इत्तला दे चुका हूँ कि सिंध में जब भी इलेक्शन हुए तो एक ग्रैंड अलायंस बनेगा, जिसमें मुस्लिम लीग भी शामिल हो सकती है, जिसमें JUI भी शामिल हो सकती है, और जिसमें सिंध की कौम परस्त जमातें भी शामिल हो सकती हैं। और इसके अलावा कुछ आज़ाद हलके मुस्लिम लीग नून में शामिल हो सकते हैं। और ये ग्रैंड अलायंस जो बनेगा तो ये पीपल्स पार्टी का मुकाबला करेगा,
اور اس مقابلے میں جو میری ابھی تک کی رپورٹ ہے یا اندازہ ہے یا جو گیس ہے میں نے مختلف لوگوں کے ساتھ رابطہ کر کے جو معلوم کیا ہے وہ وہی ہے جو میں نے پچھلے سال عرض کیا تھا. وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی میجارٹی سندھ اسمبلی میں کچھ اور کم ہو جائے گی، مارجنلائز ہو جائے گی اور سکڑ جائے گی، لیکن پیپلز پارٹی کو سندھ میں حکومت بنانے کا موقع پھر بھی دستیاب رہے گا. یعنی اکثریت سندھ اسمبلی میں اسی کی ہوگی، پیپلز پارٹی کی ہوگی. اکثریت کا تناسب کم ہو جائے گا، گنتی کم ہو جائے گی. لیکن پیپلز پارٹی تک جو میسج گیا ہے وہ یہ ہے کہ نہیں، پیپلز پارٹی کو سندھ سے آؤٹ کر دیا جائے گا اور نئی جو گرینڈ الائنس بن رہا ہے اس کی حکومت بنے گی. ایسا تجربہ کرنا کسی کے خیال میں نہیں. پہلی بات آپ نوٹ کر لیجئے کہ کسی بھی پارٹی کو محروم اقتدار کرنے کے لیے یا سہولت کاری کرنے کے لیے فوج کے اندر کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے. اور ویسے بھی آپ دیکھیے کہ اگر پیپلز پارٹی کو مائنس کر کے فرض کیجیے فوج یہ چاہتی ہے کہ گرینڈ الائنس کی حکومت بنے، تو گرینڈ الائنس میں کتنی پارٹیاں ہوں گی؟ وہ سندھ حکومت نہیں چلا سکتا الائنس. اتنا بڑا الائنس جس میں جے یو آئی بھی ہو، جس میں ایم کیو ایم بھی ہو، جس میں جی ڈی آئی بھی ہو، جس میں جے یو آئی بھی ہو، جس میں کراچی کی مختلف پارٹیاں ہوں، سندھ کی مختلف پارٹیاں ہوں، کچھ پیر ہوں، کچھ وڈیرے، کچھ آزاد جو پیپلز پارٹی سے باہر لوگ. سندھ میں زیادہ تر وڈیرے اور پیر دو ہی پارٹیوں کے پاس ہیں. ایک پیر پگاڑا کی پارٹی جی ڈی ہے اور دوسرا سب سے زیادہ پیپلز پارٹی میں، اس کے بعد ان کے. تو کچھ باہر بھی ہیں، جو باہر ہیں وہ بھی مل جائیں. اور سندھ کی قوم پرست پارٹیاں، جی اے سندھ پارٹی، فلانی پارٹی، یہ 12 پارٹیوں کی یہ حکومت صوبہ نہیں چلا سکتی. مخلوط حکومت جو ہے وہ تو وفاق نہیں چلا سکتے، جس کو چلانا آسان ہوتا ہے کیونکہ وفاق میں اب اتنے زیادہ کام کرنے کی نہیں ہے، وہ ان کی محدود ذمہ داری ہوتی ہے. صوبائی خود مختاری کے بعد اکثر کام جو ہیں وہ صوبائی حکومت کرتی ہے. تو اتنا بڑا الائنس جو ہے وہ سندھ صوبے کو نہیں چلا سکتا. یہ جو الائنس بن رہا ہے یہ فوج کی اشارے کے بغیر بن رہا ہے، اور اس کی تیاری اس وقت شروع ہو گئی تھی جب جنرل عاصم منیر صاحب نے ابھی چارج بھی نہیں سنبھالا تھا. اور میں نے اس وقت، آپ کو یاد ہوگا کہ ان کے آنے سے بہت پہلے میں نے یہ بلاغ کیا تھا کہ سندھ میں یہ چیز ہونی ہے. اور سندھ میں یہ چیز اس لیے ہونی ہے کہ اگلے الیکشن کے لیے فضا ہموار کی جا سکے، اس میں کوئی یعنی پیپلز پارٹی کو شکست دی جا سکے، اور اس میں پھر جو نقشہ سامنے آئے گا ظاہر ہے وہ اس میں کچھ پارٹیاں ایک دوسرے کے اندر ضم ہو چکی ہوں گی اور وہ 2-3 جماعتی اتحاد رہ جائے گا. وہ اگر الیکشن جیت لیتا ہے تو اس میں صوبائی حکومت چلاتے ہوئے جو مسائل پیش آ سکتے ہیں وہ کم ہو جائیں گے، لیکن اس مرتبہ نہیں. اور اس مرتبہ ایک دوسرا جو مقصد ہے اس الائنس بنانے کا وہ یہ ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی پہلے کی طرح شتر بے مہار ہو کر کام نہ کرے، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ چونکہ اس کی اکثریت ہے، اس نے کراچی کا کیا حشر کیا. ظاہر ہے کراچی کو اس نے انتقام کا نشانہ بنایا، کیونکہ کراچی کا ووٹر روایتی طور پر پیپلز پارٹی کا مخالف رہا ہے. آج سے نہیں، آج سے 53 سال ہو گئے اس بات کو کہ پیپلز پارٹی کراچی کے بارے میں منفی رویہ رکھتی ہے، اور کراچی والے بھی پیپلز پارٹی کے بارے میں اچھا رویہ نہیں رکھتے، نمبر 1. اور نمبر 2 یہ کہ اندرون سندھ بھی پیپلز پارٹی اپنے مخالف سیاستدانوں سے برا سلوک کرتی ہے. چنانچہ جب اس کی اکثریت کم ہو جائے گی تو اس کے ہاتھ تھوڑے سے بند جائیں گے، یعنی گویا کہ یہ محتاط رہے گی کوئی، کیونکہ پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے تو یہ محتاط رہے گی، اور یہ ایک اچھی بات ہوگی. لیکن یہ رپورٹ میں آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں کہ 100% غلط ہے کہ سندھ میں اگلی حکومت پیپلز پارٹی کو بنانے نہیں دی جائے گی. سندھ میں پیپلز پارٹی مقبولیت کے اعتبار سے آج بھی پہلے نمبر پر ہے، اور اکثریتی ووٹ ہے اس کا. کراچی، حیدرآباد میں اس کے بہت بڑے بڑے مخالف پاکٹ موجود ہیں، ان کے باوجود سندھ میں اکثریتی ووٹ پیپلز پارٹی ہی کا ہے، اور وہی جیتے گی اور سندھ میں وہی حکومت بنائے گی. بہرحال اگر وہ یہ خطرہ سمجھتی ہے تو سمجھتی رہے، لیکن اس کے علاوہ ایک اور بات بھی ہے، اس کا میں ذکر انشاءاللہ کل کے پروگرام میں کروں گا. تو یہ پیپلز پارٹی کی ناراضگی یا خدشہ، اس کی بنیادی جو بڑی ایک چیز ہے یہ فوری، وہ میں نے بتا دی. ناظرین، ٹرکاں والے کا ڈی ڈے آ گیا، یعنی یوم حساب. سپریم جوڈیشل کونسل میں اس کے خلاف شکایات کا جائزہ لینے کا عمل شروع ہو چکا ہے. ایک ابتدائی رپورٹ تو وہ جسٹس صاحب منصور صاحب نے بنا کر رکھ دی ہے. اب اگلا مرحلہ جو ہے وہ اس کی انکوائری کا ہے، جس کے بعد ریفرنس پر غور ہوگا. اور بظاہر مجھے صحیح اندازہ نہیں ہے
کہ اس ریفرنس کو مکمل ہونے میں، ریفرنس کی کارروائی مکمل ہونے میں کتنا وقت لگتا ہے۔ جسٹس شوکت صدیقی کی باری جب آئی تھی تو وہ تو ایک ہفتے میں فیصلہ ہو گیا تھا، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس تھا وہ تو پھر بیچ میں وکلاء کی پریشر کی وجہ سے اٹک گیا۔ تو اس لیے ہم پوری 100% صحت کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ کتنا عرصہ لگے گا، لیکن عام خیال ہے کہ مہینہ یا 1.5 مہینہ لگ سکتا ہے۔ اور جو اطلاعات ہیں اس کے کرپشن کے ثبوتوں کے حوالے سے، جو اطلاعات ہیں ان کی روشنی میں، جو اسلام آباد کے عدالتی رپورٹر ہیں، میڈیا کے جو لوگ اس سے متعلق ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ بہت پکے ثبوت ہیں اور ریفرنس سے یہ جسٹس ٹرکا والا جو ہے یہ بچ نہیں سکتا۔ یہ اس کے بعد پھر کچھ دوسرے ججوں کی بھی باری آ سکتی ہے۔ کم سے کم 2 جج اور ہیں جن کے بارے میں اس طرح کی شکایات ہیں، لیکن ظاہر ہے ابھی ان کی شکایات کا اس طرح سے جائزہ نہیں لیا گیا جس طرح یہ ٹرکا والے کے بارے میں لیا گیا ہے۔ تو ایک بہت بڑی نحوست سپریم کورٹ سے ٹلنے والی ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ مہینے میں ٹلتی ہے یا 2 مہینے میں ٹلتی ہے۔ بہرحال اب اس نے ٹلنا ہے، اور اس کا جو اس مصیبت کا ٹلنا جو ہے وہ اب ٹل نہیں سکتا۔ ناظرین، پاکستان کے اندر اور کئی مسلمان دوسرے ملکوں کے اندر بھی اسرائیل کے جو ایسٹ سمجھے جاتے ہیں ملٹی نیشنل ادارے، ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے کی مہم شروع ہوئی، اور پاکستان میں بھی یہ مہم چل پڑی ہے۔ مختلف شہروں میں نہ صرف یہ ہے کہ تقریریں کی جا رہی ہیں، بلکہ مارکیٹوں میں لوگ دورے کر کے اسرائیل کی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنے کی اپیلیں فرداً لوگوں تک جا کر رہے ہیں۔ تو خیر ہمارا موضوع یہ مہم نہیں ہے، پتہ نہیں یہ مہم کتنی کامیاب ہوتی ہے۔ ماضی میں تو ایسی کوئی مہم کبھی کامیاب نہیں ہوئی، اس مرتبہ تھوڑا سا اس میں ٹیمپو زیادہ لگتا ہے، ہو سکتا ہے کچھ کامیابی مل جائے، واللہ عالم۔ یہاں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ پی ٹی آئی اس کمپین سے اتنی پریشان ہوئی ہے کہ اس نے سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر اور فیس بک پر ایک مہم جوابی چلائی ہے کہ پاکستان کے عوام فوج کی مصنوعات کا، یعنی وہ جو فوج کے کارخانے ہیں، فوج کے ادارے ہیں، ان کی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں۔ اور ساتھ ہی انہوں نے اس ٹویٹ میں وہ سارے اداروں کی فہرست دے دی ہے جو فوج کے تحت چلتے ہیں، جو فوج کی ملکیت ہیں، اور جو مختلف قسم کی پروڈکٹس بناتے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں، سیمنٹ، کھاد وغیرہ جو بھی ہے۔ میں اس فہرست کو جہاں نہیں دینا چاہتا بوجود اس لیے کہ وہ پھر اس مہم کا حصہ بن جائے گی۔ تو اگر آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پر وہ چیزیں چل رہی ہیں، اور مختلف قسم کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ چیز شیئر کی جا رہی ہے، پوری فہرست ہے کہ یہ کارخانے ہیں فوج کے، ان کی بنی ہوئی کوئی چیز آپ نے نہیں خریدنی ہے۔ تو اب یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے، اور اس سے پی ٹی آئی کا جو فوج کے ساتھ بغض ہے وہ واضح ہو گیا۔ اس لیے کہ یہ تو کہتے ہیں نا کہ ہمارا چند شخصیات سے اختلاف ہے، یعنی جنرل عاصم منیر سے، جس طرح نواز شریف صاحب کا مسئلہ تھا کہ ان کا مسئلہ جنرل فیض سے تھا، باجوہ سے تھا، تو پی ٹی آئی کا مسئلہ ایسا نہیں لگتا، کیونکہ یہ تو فوج کی پوری وہ انڈسٹری کو ختم کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ بائیکاٹ، ظاہر بائیکاٹ جب اگر ہو جائے، جو نہیں ہوگا لیکن اگر ہو جائے فرض کیجیے، تو ظاہر یہ ساری اتنی بڑی صنعت جو ہے، جو پورا ایک کارخانوں کا ایک پورا بڑا گروپ ہے، وہ زمین بوس ہو جائے گا۔ تو یہ تو یہاں تو معاملہ وہ نہیں ہے کہ ہمیں 2-3 شخصیات سے اختلاف ہے، یہ تو پورے فوج کے ادارے کو تباہ کرنے کا اعلان ہے، اور اس کو عمران خان کی سپورٹ حاصل ہے۔ عمران خان کے کہنے پر جو بھی اقدامات ہو رہے ہیں وہ عمران خان کے ساری پیغام رسانی عمران خان کے وکیلوں کے ذریعے ہو رہی ہے، اور اگر انتظامیہ چاہے یا مقتدر حلقے چاہیں تو ان وکیلوں کی مناسب چترول کر کے عمران خان کے کئی راز معلوم کر سکتے ہیں کہ عمران خان کس طرح کے کیا پیغامات بھیج رہا ہے، اور ملک کی جڑیں کس طرح اندر بیٹھ کر بھی کھوکھلی۔ یہ اصل میں اس کے چارے ہیں، ایک ڈوبتا ہوا آدمی ہے، ایک ڈوبتا ہوا آدمی بلکہ ڈوب چکا ہوا آدمی ہے۔ تو اب اس کے سامنے جو ذہن میں اس کی چیز آتی ہے کہ میں یہ بھی کر دیکھوں، میں وہ بھی کر دیکھوں، تو وہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اب عمران خان کے ہاتھ پلے کچھ نہیں ہے، نہ ہی اس کے کہنے پر کسی نے فوجی مصنوعات کا بائیکاٹ کرنا ہے۔ فوجی مصنوعات کو چھوڑے، وہ کسی ایک پرائیویٹ کارخانے کا، صرف کسی ایک کارخانے کا جس کے بارے میں پی ٹی آئی والوں کو پتہ چل جائے کہ یہ تو بڑا مسلم لیگ نون کا حامی صنعت کار ہے، یا پیپلز پارٹی کا صنعت کار ہے، یا فلاں ہے، تو اس کا بائیکاٹ کر کے مہم چلا کر دیکھ لے، اس کی مہم نہیں چلے گی، صفر پر رہے گی،
اور صفر پر ہی رہے گی. ناظرین چھوٹی سی یہ خبر, وہ جو کوئٹہ کی اداکارہ حاجرہ پانیزئی ہے, ان کا ایک انٹرویو چلا ہے نیٹ پر, کل بھی میں نے اس کا ذکر کیا تھا. اس نے ایک فقرہ کہا ہے کہ میری کتاب جب آئے گی تو عمران خان کو بڑی پریشانی اور بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو محترمہ کی یہ بات جھوٹ ہے. جس طرح کے کارنامے وہ اس کتاب میں چھاپنے جا رہی ہیں, ان کارناموں پر عمران خان کبھی شرمندہ نہیں ہوتا, کبھی شرمندہ نہیں ہوتا, اور نہ ہی اس کی پارٹی کے لوگ اور اس کے حامی ایسی کارروائیوں پر شرمندہ ہوتے ہیں. جو لوگ خود یہ اسٹیج پر آ کر کہتے ہوں کہ ہماری بیوی لے لے عمران خان, ہماری بہن لے لے عمران خان, ہماری ماں کو بھی لے جائے عمران خان, تو وہ پانیزئی کے انکشافات وہاں کیا تیر مار لیں گے. ان لوگوں کا کلچر یہ اور ہے, ان لوگوں کا ڈی این اے یہ اور ہے, ان لوگوں کا مزاج, مذہب, شعار, تہذیب, اخلاق سب کچھ اور ہے, ڈفرینٹ ہے. ان کو ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق پڑنا ہوتا تو وہ جو ریحام خان کی کتاب تھی اس سے فرق پڑ جاتا. فرق پڑنا ہوتا تو وہ جو آئلہ ملک, اس کا ٹیلی فون آڈیو کی جو لیک ہوئی تھی اس کو سن کر فرق پڑتا, بلکہ اس فون کو سن کر تو ان کے دل میں عمران خان کی قدر اور بڑھ گئی کہ ہمارا اصل آئیڈیل تو یہ ہے. تو ناظرین اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ. But now that he has such a huge cult following and all, it's so scary to watch these young people being so, the cult, the Messiah image that they have of him is so scary that I actually feel so bad for this generation. I know that, you can be, I can be a good writer, I can be a good actress. آپ ایک اچھے پوڈ کاسٹر ہو سکتے ہیں, but اپنی پرائیویٹ لائف میں آپ کیا ہیں, that is a totally different game. 100%. We don't know who we are until we really get to know somebody privately. So it was a very dark and disillusioning experience. But at that time, that novella, جو اس کو چھوٹا ورژن ہے جو Kindle پہ پھر میں نے پبلش کیا, وہ ایک بہت ہی سینیٹائز ورژن تھا. Sanitized. I would use that word sanitized, and also شانن کا اس پہ پرنٹ آپ کو زیادہ نظر آئے گا ایز اے وائٹ کو رائٹر. جو اوریجنل اس کی, جو اس کا جو میرا ایکچوئل اس کی کتھارسس ہے, Story. yeah, that I would love to release now.